السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں حافظ دانش علی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل فاپو کی تعبیر۔ امید کرتا ہوں سبھی خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعاؤں کو، دل مقاصد کو پورا فرمائیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ آج ہم بات کریں گے خواب میں بیل کو دیکھنے کے حوالے سے۔ اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں جو آگے چل کر ہم اس ویڈیو میں بیان کریں گے۔ اگر آپ ان تمام صورتوں کی تعبیریں جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے آئیکن کو دبا لیں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکے۔ تو گفتگو شروع کرتے ہیں۔ خواب میں موٹا، تازہ، صحت مند، تندرست بیل دیکھنا رزق میں برکت، تجوری میں دولت، خوشی ملنے اور گھر میں برکت اور گھر آباد ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں لاغر کمزور بیل کو دیکھنا، جس سال میں یہ خواب دیکھا اس سال میں قحط سالی ہونے، رزق کی تنگی ہونے اور تکلیف میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ صدقہ کرنا چاہیے، خیرات کرنی چاہیے، کیونکہ صدقہ آنے والی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے۔ خواب میں گھر کے اندر بیل کو دیکھنا، اگر موٹا صحت مند بیل دیکھے تو دولت اور رزق میں برکت اور خوشحالی کی دلیل ہے، اور اگر لاغر اور کمزور بیل دیکھے تو کنگال اور رسوا ہونے کی علامت ہے۔ اس پر بھی صدقہ و خیرات کرنا چاہیے۔ خواب میں براؤن کلر کا بیل دیکھنا خوشی اور خوشحالی کی علامت ہے۔ خواب میں زرد رنگ کا بیل دیکھنا بیمار ہونے اور تکلیف میں مبتلا ہونے کی علامت و دلیل ہے۔ خواب میں سفید پیشانی والا، سفید سر والا، سفید پیشانی والا بیل دیکھنا تو سال کے شروع میں سخت حالات درپیش آنے کی علامت و دلیل۔ خواب میں کالے رنگ کا بیل دیکھنا، ایسے سال زندگی میں آئیں گے، کچھ ایسے سال زندگی میں آئیں گے جس میں خوشی بھی ہوگی اور خوشحالی بھی ہوگی۔ خواب میں کالے رنگ کے بیل کے اوپر بیٹھنا حاکم وقت یا کسی بڑے آدمی سے نفع پانے یا رحم دلی پانے کی علامت اور دلیل ہے۔ خواب میں بیل کو سینگ مارتے ہوئے دیکھنا اولاد یا ملازمین سے نقصان اٹھانے کی علامت ہے یا عزت میں فرق آنے کی علامت اور دلیل ہے۔ خواب میں سینگ والا بیل دیکھنا بیوی کے نافرمان ہونے یا نافرمان بیوی ملنے کی علامت اور دلیل ہے۔ خواب میں بیل کا اپنے اوپر گر جانا بہت بڑے نقصان کی علامت ہے۔ ایسے خواب دیکھنے والے کو چاہیے صدقہ و خیرات کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کرے تاکہ جو خواب کا برا اثر ہے وہ زائد ہو جائے۔ خواب میں بیل کا خواب دیکھنے والے پر حملہ کر دینا سخت تکلیف اور نقصان کی علامت ہے۔ خواب میں بیل کا زخمی کر دینا یا بیل کی وجہ سے خواب میں زخمی ہو جانا کسی بیماری میں یا کسی تکلیف میں مبتلا ہونے کی علامت ہے۔ خواب میں بیل کی سری کھانا، سری کا گوشت کھانا، کچا کھائے یا سالن بنا کر کھائے، مطلقاً بات ہے کہ خواب میں بیل کی سری کھانا اس سال میں مال اور نعمت حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک کر دیں، کومنٹ کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کے ثواب کی نیت سے ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ اگر آپ ہم سے آن لائن بغیر بات کی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، ناظرہ قرآن پڑھنا چاہتے ہیں، ترجمہ و تفسیر پڑھنا چاہتے ہیں،
अपने ख्वाबों की ताबीर पूछना चाहते हैं, इस्तखारा करवाना चाहते हैं या कोई रूहानी मसला डिस्कस करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप नंबर मौजूद है, आप रابطہ कर सकती हैं। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, अल्लाह तबारक व तआला हमें तमाम जहाँ की खुशियाँ अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।